بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مائی چینل. روزانہ ایک حدیث کے ساتھ حاضر ہے. 40 احادیث یاد کرنے کی بہت زیادہ فضیلت آئی ہے. جو شخص 40 احادیث یاد کرے گا اور لوگوں کو سنائے گا تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اسے عالم اور شہیدوں کی جماعت میں اٹھائے گا اور اسے فرمائے گا کہ تو جس راستے سے چاہے جنت میں داخل ہو. حدیث نمبر 33. طلب العلم فریدۃ علی کل مسلم و مسلمت. طلب العلم علم کی طلب فریدۃ فرض ہے. علی کل ہر ایک پر. مسلم مسلمان و مسلمت اور مسلمان عورت پر. علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے. طلب العلم فریدۃ علی کل مسلم و مسلمت. علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے. حدیث کے مطابق مسلمان مرد اور عورت دونوں کو دینی اور دنیاوی زندگی میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے علم کا حصول فرض قرار دیا گیا ہے. آسان الفاظ میں احادیث یاد کر کے دوسروں کو بھی سنائیں. اللہ حافظ.